नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीक्रेट न्यूज़। मैं हूं महमूद हैदर। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बियदिहि कुल्लु ज़र्रतिन मा फ़िल फ़मरातिन। नाज़रीन, तालिबान ने एक ऐसा ऐलान किया है इस वक्त जो इंडिया के साथ साथ पाकिस्तान को भी हिला के रख दिया, जिसने करप्शन के खात्मे, करप्शन वो इशू है कि जब से ये हमारी नई हुकूमत आई है, इमरान खान साहब की हुकूमत आई है, तो करप्शन वो बुनियादी लफ्ज़ है जो शायद सियासत में सबसे ज़्यादा बोला गया होगा। काबुल के कायम मुकाम मेयर हमदुल्ला नोमानी ने गुज़श्ता रोज़ मीडिया से गुफ्तगू करते हुए करप्शन के खिलाफ बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि जो बंदा भी अफ़गानिस्तान में कोई सियासी एहलकार या कोई आम सिविलियन, शहरी, फौजी, कोई भी जो करप्शन करते हुए पकड़ा गया, करप्शन में मुलव्वस पाया गया, उसे शरीयत के मुताबिक सख्त सजा दी जाएगी और 2 से 4 दिन में फैसला होगा। उन्होंने ऐलान किया कि करप्शन में मुलव्वस किसी भी शख्स को माफ़ी नहीं दी जाएगी और सख्त से सख्त सजा दी जाएगी और शरीयत के मुताबिक सजा दी जाएगी। ये बात तो तय है कि अफगानिस्तान में शरीयत का नफाज होगा और तमाम शरई कवानीन लागू होंगे और सजाओं का निज़ाम भी शरई होगा कि जब भी कोई जुर्म सरजद होगा तो उसकी शरीयत के मुताबिक ही, कुरान और सुन्नत के मुताबिक फैसला किया जाएगा। जैसे तालिबान ने अपने पहले दौर में 2001 में जब अभी अमेरिका ने हमला नहीं किया था, उससे पहले की बात कर रहे हैं, जब रूस चला गया अफगानिस्तान से, तो उसके बाद जो जितना भी हमने देखा कि जो मामला थे, जो काम थे, चोरों को पकड़ के उनके हाथ काटे गए और इस तरीके की मतलब तमाम सजाएं शरई दी जा रही थी। और अभी ये गालिबन कान है, बल्कि उन्होंने खुद वाज़ह तौर पे इस बात ये ऐलान कर दिया है कि शरई कवानीन लागू होंगे। और ये हमदुल्ला नोमानी ने जो ताज़ा तरीन बयान दिया उसमें उन्होंने कहा कि करप्शन में कोई भी जो बंदा मुलव्वस होगा उसे शरीयत के मुताबिक फौरी तौर पर सजा दी जाएगी। अच्छा, अब करप्शन वो चीज़ है जो पूरी दुनिया में अहम तरीन मौजूद है कि जहाँ जिस मुल्क में भी करप्शन मौजूद होती है, करप्शन होती है, वो मुल्क तरक्की नहीं करता है। ये हमारे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बारहा अपनी तकरीरों में कह चुके। जब वो अभी इंतखाबात में आने से पहले इंतखाबी मुहिम चला रहे थे, अपनी कैंपेन के दौरान उनका जो सबसे बड़ा नारा था, स्लोगन था, वो यही था कि करप्ट अनासर को नहीं छोड़ेंगे। जिन्होंने करप्शन की, जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा, मुल्क को लूटा, जिन लोगों ने मुल्क का पैसा लूट के बाहर ले जाके बैंकों में रखा। अच्छा, तो हमदुल्ला नोमानी जो कायम मुकाम मेयर काबुल हैं, उन्होंने जब ये ऐलान किया तो उसके फौरी बाद देखा गया कि इंडियन मीडिया ने खूब वावेला किया, खूब शोर मचाया इस पे, और उनका बुनियादी तौर पे कंसर्न शरीयत नहीं है, उनका कंसर्न है शरई निज़ाम। अगर शरई निज़ाम लागू हो जाता है तो उन्हें कश्मीर के मामले में प्रॉब्लम है और वहाँ के सियासतदानों के लिए एग्जाम्पल दी जा सकती है करप्शन के हवाले से कि वो मतलब जो अफगानिस्तान है उनका हमसाया मुल्क और वहाँ पे ये निज़ाम हो गया और वो भी इस तरीके से जो भी मामला, ये इंडिया का एक अलग मैटर है। पाकिस्तान में इस बयान के बाद सरासीनगी पाई जाती है और सियासतदानों पर एक खौफ सा तारी हो गया। मुख्तलिफ जगहों पे सियासतदान ये बात करते हुए नजर आए हैं कि अगर अफगानिस्तान में ये करप्शन के खिलाफ इस किस्म के कवानीन लागू हो जाते हैं और सरेआम सजाएं दी जाने लगती हैं तो उसके असरात यकीनन पाकिस्तान में भी आएंगे। और ये सच्ची बात है कि अफगानिस्तान के किसी भी किस्म के मामलात होते हैं, उनके असरात पाकिस्तान पर जरूर होते हैं। मिसाल के तौर पे अगर वहाँ पे जंग है, अमन व अमान नहीं है, तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी है, पाकिस्तान में अमन व अमान इसी सूरत में होगा। ये मतलब हम आम तौर पे लोगों को ये बात करते हुए सुनते हैं, हम आम तौर पे लोगों को ये बात करते हुए सुनते हैं, अपने वज़ीर ख़ारजा को ले लें, आम तौर पे आप लोगों को ये बात करते हुए सुनते हैं, हमारे जो वज़ीर ख़ारजा हैं, प्राइम मिनिस्टर हैं, आर्मी चीफ हैं, कि अफगानिस्तान का अमन व अमान जो है उसके साथ पाकिस्तान का अमन व अमान जुड़ा हुआ है। यानी जो भी अफगानिस्तान में मामलात होते हैं, पाकिस्तान उनसे बराह रास्त मुतासर होता है। सबसे बड़ी बात यह कि अगर अफगानिस्तान में शरई कवानीन लागू होते हैं तो तालिबान का ही एक बहुत बड़ा हिस्सा पाकिस्तान में मौजूद है। मिसाल के तौर पे मौलाना फजलुर रहमान का जितना भी मदरसे का नेटवर्क है वो भी तालिबान से मुतासिर है। और मैं मौलाना फजलुर रहमान की बात नहीं कर रहा हूँ, उस नेटवर्क की बात कर रहा हूँ। वो जो बच्चे जिन्हें कुरान पाक पढ़ाया जाता है मदरसों में, जिन्हें दरस व तदरीस दी जाती है और वो वहाँ से उसी सिस्टम में से पढ़ के आगे माशरे में फैल रहे हैं,
وہ ایک بڑا عنصر ہے. اسی طرح پشاور میں صوبہ سرحد میں KPK میں اگر آپ دیکھیں تو طالبان سے صرف متاثر ہی نہیں ہیں وہاں کے لوگ، بلکہ ان کی رشتہ داریاں طالبان کے ساتھ، یعنی سرحد پار افغانی جو ہیں ان کی آپس میں رشتہ داریاں ہیں. ادھر سے جو نوجوان ہیں ان کی شادیاں ادھر ہوئی ہیں، ادھر کے لوگوں کی ادھر ہوئی ہیں، اور کئی کی نسلیں یہاں پہ پروان چڑھی ہیں. مہاجرین ایک بڑی تعداد میں یہاں پہ ہیں، اور وہ یوزلی پٹھان ہیں یہاں پہ، اور وہ ظاہر ہے طالبان سے بڑا طبقہ متاثر ہے جو پاکستان میں موجود ہے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ اگر وہاں پہ اس قسم کے شرعی قوانین نافذ ہوتے ہیں، لاگو ہوتے ہیں، تو یہ مطالبہ سر اٹھا سکتا ہے پاکستان کے اندر بھی. بے شک ادھر سے KPK میں سے یہ مطالبہ اٹھے کہ پاکستان میں بھی شرعی قوانین نافذ کیے جائے، اور جب یہ مطالبہ اٹھتا ہے تو یقیناً طالبان کی طرف سے اس مطالبے کو سپورٹ کیا جائے گا. اور یہاں پہ جو لبرلز جنہیں ہم کہتے ہیں، جو شرعی قوانین کے نفاذ کی مخالفت کر رہے ہیں، جنہوں نے پہلے بھی طالبان کے خلاف پروپیگنڈا کیا، جنہوں نے فیک ویڈیوز بنائی طالبان کے حوالے سے. مثال کے طور پہ حامد میر صاحب کی طرف سے ایک ویڈیو آئی تھی طالبان امریکی حملے سے پہلے کی بات ہے کہ وہاں پہ طالبان بہت زیادہ زیادتیاں کر رہے ہیں. انہوں نے اسکول بند کروا دیے ہیں، انہوں نے جو ہے بچیوں کے پڑھنے پہ پابندی لگا دی ہے، انہوں نے جناب پردے کا سخت نظام لاگو کر دیا ہے، اور اگر کوئی عورت کسی پہ شک ہو جاتا ہے تو اس عورت کو کوڑے مارے جاتے ہیں ٹکٹکی سے باندھ کے. ایون ایک ویڈیو ایسی آئی تھی جو عورت کو سر عام ریت پہ لٹا کے تو کوڑے مارے جا رہے تھے. اچھا، وہ اتفاق یہ ہوا کہ کچھ عرصے کے بعد وہ ویڈیو فیک ہے ثابت ہو گیا، اور خود انہیں اس بات کا اقرار کرنا پڑا حامد میر صاحب کو کہ ویڈیو فیک ہے. تو یہ پروپیگنڈا بہرحال، اسی لیے یہ جو لوگ بھی پروپیگنڈا وار طالبان کے خلاف کرتے ہیں وہ بیسیکلی طالبان کے خلاف نہیں ہے، وہ شرعی نظام کے خلاف ہے. یہ جو اسلام مخالف اور مغربی پروردہ جو لوگ ہیں، مغرب کے پروردہ لوگ ہیں، وہ یہ مطالبات کرتے ہیں. اور جو لوگ پاکستان میں شریعت کا نفاذ چاہتے ہیں وہ ڈیفینیٹلی جو ہے اس بات کی حمایت کریں گے کہ ایسے ہونا چاہیے، یہ اچھی بات ہے. اب اس میں کوئی ایسی بری بات بھی نہیں. مثال کے طور پر سعودی عرب میں شرعی قوانین ہے، شرعی قوانین کے مطابق وہاں پہ سزا دی جاتی ہے. ایران میں شرعی قوانین بہت حد تک ہیں کہ وہاں پہ اگر آپ ہمیں دیکھنے میں ملتا ہے کہ وہ منشیات فروش اگر کوئی پکڑا گیا ہے اور اس سے بھاری مقدار میں منشیات بھی برآمد ہو گئی ہے تو اسے پھانسی پہ لٹکا دیا جاتا ہے سر عام. اسی طرح سعودی عرب میں اس کی گردن اتار دی جاتی ہے. اسی طرح اگر چور پکڑا جائے تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، اور اس کے ثمرات بھی دیکھنے میں نظر آتے ہیں. مثال کے طور پہ اذان کا ٹائم ہوتا ہے تو سعودی عرب میں سب نماز پڑھنے چلے جاتے ہیں اور دکانوں کو کھلا چھوڑ کے، اور ان کی دکان لوٹنے کی کسی کو ہمت نہیں ہوتی ہے، کیونکہ یہ خوف پایا جاتا ہے کہ اگر چوری کرتے ہوئے کوئی پکڑا جائے گا تو اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. سو اس خوف سے جرائم کا ارتکاب کم ہو جاتا ہے. اور یہی جو چیز ہے شرعی قوانین میں کہ اس میں جو جرائم کی شرح بہت زیادہ کم ہو جاتی ہے. اچھا، پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو احتساب کا نعرہ لگا کے جو حکومت وجود میں آئی اور احتساب سارا کچھ کرتے کرتے، لیکن ہم نے دیکھا کہ جتنے بھی کیسز آئے ہیں وہ سب کا نتیجہ صفر ہے. اس وقت ہم یہ نہیں کہتے کہ محترم وزیر اعظم عمران خان کی نیت پہ ہمیں کوئی شک نہیں ہے، لیکن معاملہ یہ ہے کہ ہمارا نظام ایسا ہے، ہمارا سسٹم ایسا ہے کہ کسی کو سزا نہیں دی جا سکی، کسی کو سزا نہیں دی جا سکی. حتیٰ کہ جو سزا یافتہ مجرم ہیں انہیں چھوڑ کے ہم ان سے بارگیننگ کرتے ہیں، انہیں ان کے ساتھ باقاعدہ آگے حکومت بنانے کے لیے، معاملات کے لیے ان کے ساتھ یعنی بلیک میل بھی ہوتے ہیں ان کے ہاتھوں، اور پھر عدالتوں کو ہم آرڈر دیتے ہیں، عدالتیں چھوڑ دیتی ہیں اور نیب خاموش ہو جاتی ہے اور کیسز ختم ہو جاتے ہیں، اپنے آپ ہی ختم ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ مونا سرائی کو دیکھ لیں کہ ان پر ایک طرف نیب کے کیسز چل رہے ہیں، دوسری طرف انہیں آپ پاشیدہ وزیر بنا دیا گیا ہے. اسی طرح جہانگیر ترین فیکٹر آپ دیکھ لیں کہ جہانگیر ترین پر جو شوگر مافیا کے حوالے سے کہ اب عمران خان صاحب کہہ رہے تھے کہ مافیات کو نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے نہیں چھوڑیں گے، لیکن جب وہ مافیات بلیک میلنگ پہ اترے اور انہوں نے ایک بڑا پی ٹی آئی کا جو تھا تعداد ایم پی ایز ایم این ایز کی توڑ کے اپنے ساتھ لگا لی، تو اس کے بعد کیا ہوا؟ عمران خان صاحب کو خود ملاقات کرنی پڑی جہانگیر ترین کے ساتھ، اور جو بجٹ سیشن کا ٹائم تھا کہ بجٹ منظور نہیں ہوتا تھا، اگر جہانگیر ترین کے ایم این ایز اس میں سے نکل جاتے تو بجٹ منظور کروانے کے لیے یہ ضروری تھا. اس کی ریزن کیا تھی کہ بجٹ کے پیچھے آئی ایم ایف بیٹھا ہوا تھا. قصہ مختصر یہ ہے کہ طالبان کے اس اعلان سے جہاں پہ انڈیا میں اور یورپ میں
اس پہ بحث و مباحثہ شروع ہوا ہے، وہیں پہ پاکستانی سیاستدان بھی اس بات سے پریشان ہیں جہاں انہیں کھلی چھٹی ہے کرپشن کرنے کی، ملک کو لوٹنے کی اور لوٹ کے اس کا پیسہ باہر بینکوں میں رکھنے کی، تو انہیں پریشان ہونا چاہیے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سیکرٹ نیوز، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔